कुर्बानी का गोश्त तकसीम करना है या कि सारा ही घर में इस्तेमाल करना है। ये भी सुन सकेंगे कि जो कुर्बानी का गोश्त उसके 3 हिस्से किए जाते हैं उनकी क्या हकीकत है, करने चाहिए या फरमा सकेंगे कि बाज़ लोगों का ये कहना है कि 3 दिन से ज़्यादा गोश्त घर में नहीं रखना चाहिए, ये इसका शरई हुक्म क्या। अमूमन हमारे देहातों में जो कुर्बानी के हिस्से किए जाते हैं उनकी तरतीब क्या होनी चाहिए और किन किन के हिस्से निकालने चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुर्बानी के मसाइल के हवाले से एक मरतबा फिर आपकी बारगाह में हाजिर हैं। आज आपको कुछ अहम मसाइल जिनका हर फैमिली के साथ, हर ख़ानदान के साथ, हर मुसलमान के साथ पेश आना लाजिम है, उनके बारे में गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहला मसला जो कि आजकल उमूमन ज़ेर गर्दिश है और अक्सरियत लोग इसके बारे में पूछते रहते हैं, पहला मसला ये है कि एक बंदा कुर्बानी करता है। कुर्बानी का मकसद रज़ाए इलाही है। कुर्बानी इंसान ने कर ली, कुर्बानी करने के बाद गोश्त घर में आ गया। अब घर में आ जाने के बाद गोश्त के बाज़ जगहों पे हिस्से किए जाते हैं और हमारे देहातों में उमूमन एक हिस्सा घर में रखा जाता है, एक अपनी जो बेटियां वगैरह होती हैं, अपने रिश्तेदार होते हैं, उनको दे दिया जाता है और तीसरा हिस्सा जो है वो गरीब फुकरा में दे दिया जाता है। आज इन मौज़ूआत को शरीयत की रूह से देखेंगे कि इनका असली हुक्म क्या है। और बाज़ अहबाब का ये भी कहना है कि जी 3 दिन से ज़्यादा कुर्बानी का गोश्त घर में नहीं रख सकते, अगर रखेंगे तो तरह तरह की बलाएं आ जाएंगी, मुसीबतें आ जाएंगी, ये वो। तो इसकी हकीकत क्या है? सबसे पहला मसला ये है कि एक बंदे ने कुर्बानी की, कुर्बानी करने के बाद उस बंदे ने हिस्से गोश्त के नहीं किए बल्कि सारा का सारा गोश्त घर ही खा लिया। इसके बारे में शरीयत मुतहरा क्या कहती है? इसका जवाब ये है, बहार शरीयत के अंदर भी ये बात मनक़ूल है और इसके अलावा दीगर कुतुब में भी मौजूद है कि जो बंदा कुर्बानी करता है, कुर्बानी करने के बाद बेहतर यही है कि वो कुर्बानी का गोश्त खुद भी खाए और गरीब फुकरा के अंदर भी तकसीम करे। और मुस्तहब काम, मुस्तहब का पहले भी मैंने अर्ज किया कि मुस्तहब का मतलब ये होता है कि अगर खुद बंदा उस काम को करे तो सवाब है, ना करे तो गुनाह कोई नहीं। मुस्तहब ये है कि कुर्बानी करने वाला कुर्बानी के गोश्त में से कुछ ना कुछ लाजमी खा ले, ये सवाब का काम है। लेकिन अगर किसी बंदे ने कुर्बानी की और कुर्बानी का सारा गोश्त सदका कर दिया तो इसके बारे में शरई हुक्म क्या है? तो इसके बारे में शरीयत मुतहरा का उसूल ये है कि अगर वो सारा का सारा गोश्त अल्लाह की राह में सदका कर देता है तो भी उसकी कुर्बानी हो जाएगी, लेकिन अगर उसमें से कुछ थोड़ा बहुत खा लेगा तो वो उसके लिए सवाब है। अब दूसरा मसला आ गया कि एक बंदे ने गोश्त तो किया लेकिन उसने किसी का कोई हिस्सा नहीं निकाला बल्कि सारा का सारा गोश्त ही घर में खा लिया। इसके बारे में क्या हुक्म है? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान रिशान है, आपने फरमाया और फुकहा ने भी इस बात को मनक़ूल किया है, फुकहा का यही कौल है कि एक बंदा अमीर है, साल में गोश्त खाता रहता है, उस बंदे के लिए बेहतरीन और अफजल काम यही है कि थोड़ा बहुत आप खाए और बकिया अल्लाह की राह में सदका कर दे। हाँ, कोई ऐसा मुफलिस और गरीब आदमी है कि जिसके घर में साल में कोई थोड़ा बहुत गोश्त आता है और उसके अहलो अयाल भी बहुत ज्यादा हैं, बच्चे घर में ज्यादा हैं, फैमिली थोड़ी सी बड़ी है,
تو اس کے لیے بہترین کام جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ سارا کا سارا گوشت اپنے ہی گھر میں رکھ لے اور اپنی ہی فیملی کے اندر اس کو تقسیم کرے اور سارے مل بانٹ کر کھا لیں، تو یہ سارے کا سارا افضل ہوگا۔ اس میں کوئی کسی قسم کا گناہ نہیں کہ اس نے کوئی 3 حصے نہیں کیے تو آیا اس کی قربانی نہیں ہوگی، نہیں، حصے کرنا کوئی فرض واجب نہیں ہے، ثواب کا کام ہے، اگر کر لیے جائیں تو ثواب مل جائے گا، اگر نہ بھی کیے تو قربانی البتہ ہو جائے گی۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ بعض لوگوں کا ماننا یہ ہے کہ 3 دن سے زیادہ قربانی کا گوشت گھر میں نہیں رکھ سکتے، اس سے طرح طرح کی مصیبتیں گھروں میں آ جاتی ہیں۔ اس کی حقیقت کیا ہے؟ اور آگے سے پھر احادیث مبارکہ کو دلیل بنا کے پیش کرتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ 3 دن یا 20 دن یا 30 دن یا اس سے زیادہ قربانی کا گوشت گھر میں رکھنے کی کوئی ممانعت نہیں ہے۔ کسی بھی احادیث سے یہ بات نہیں ملتی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہو۔ ہاں، اول زمانہ میں جب اسلام کے پہلے دن تھے، ان دنوں میں جب مسلمان قربانی کیا کرتے تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت مسلمانوں کو یہ حکم دیا تھا کہ آپ لوگ 3 دن سے زیادہ اپنے گھروں میں گوشت نہ رکھا کرو، بلکہ اپنے مفلس غریب مسلمان بھائیوں کے اندر تقسیم کر دیا کرو۔ بعد میں جب اسلام پھیلتا چلا گیا اور اسلام کے اندر فراوانی آ گئی اور انسان مسلمان زیادہ مقدار میں قربانیاں کرنا شروع ہو گئے تو پھر اس وقت یہ حکم منسوخ کر دیا گیا۔ اب یہ حکم لاگو ہے، ناسخ یہ ہے، یعنی موجودہ دور کا حکم یہ ہے کہ اگر 3 دن 10 دن 20 دن جتنے دن مرضی اگر رکھ لیں تو اس کا کوئی گناہ نہیں ہے۔ اچھا کام یہی ہے کہ جتنا کھانا ہے کھا لیں، بقیہ اپنے غریب غرباء کے اندر جو اس کو تقسیم کر دیں۔ اب اہم مسئلہ یہ ہے کہ اگر تقسیم کاری کرنی ہے قربانی کے گوشت کی تو خدا نے جو اس کی تقسیم کاری کی ہے، نمبر 1 کہ سب سے پہلے ایک حصہ اپنا نکالنا چاہیے، نمبر 2 اپنے جو رشتہ دار ہیں، عزیز و اقارب ہیں، ان کا، دوست احباب کا دوسرا حصہ نکالنا چاہیے، اور تیسرا حصہ جو ہے وہ غریب غرباء جو ہوتے ہیں، مانگنے والے آ جاتے ہیں، یا اپنے علاقے کے اندر گاؤں کے اندر کوئی مفلس ہے، کوئی غریب ہے، تیسرا حصہ اس کا نکالنا چاہیے۔ اگر کوئی بندہ 2 حصے نکال دیتا ہے، یعنی اپنا حصہ نہیں نکال دیتا، ایک حصہ نکال کر اپنے رشتہ داروں کے اندر تقسیم کر دیتا ہے، دوسرا غریبوں کے اندر تقسیم کر دیتا ہے تو بھی ٹھیک ہے، لیکن پہلے بھی میں نے عرض کر دیا کہ مستحب کام یہی ہے کہ قربانی کا گوشت کچھ نہ کچھ کھا لینا، یہ اچھا ہے، یہ ثواب کا کام ہے۔ اب ان تمام باتوں سے ہمیں کافی ساری معلومات مل گئی کہ نہ تو 3 دن سے زیادہ گھر میں گوشت رکھنے کی ممانعت ہے، کوئی گناہ نہیں ہے۔ اب تقسیم کاری کا بھی پتہ چل گیا کہ کس طرح تقسیم کاری کرنی ہے، پہلا حصہ اپنا، دوسرا اپنے رشتہ داروں کا، تیسرا غریب غرباء کا، اور یہ بھی پتہ چل گیا کہ ہمیں اگر قربانی کرنی ہے تو اس کا مقصد فقط کیا ہے، رضائے الہی ہے۔ فقط گوشت کھانے کی نیت سے قربانی نہیں ہوتی، بلکہ ایک نبی کی ایک سنت کو زندہ کرنا ہی حقیقی معنوں میں قربانی کہلاتا ہے۔ ایک سوال یہ بھی ہوتا ہے کہ مانگنے والے گوشت مانگنے کے لیے عید کے دنوں میں عموماً آ جاتے ہیں، تو آیا کہ ان کو گوشت دینا چاہیے نہ یا نہیں؟ تو جو تو مسلمان ہے، مسلمان کو تو قربانی کا گوشت دینے میں شرعاً کوئی کباط نہیں ہے، کوئی ممانعت نہیں ہے، کوئی مانگنے آتا ہے اس کو دیا جائے۔ لیکن اگر کوئی کافر ہے، مسلمان نہیں بلکہ وہ کافر ہے، تو شریعت مطہرہ نے کافر کو قربانی کا گوشت دینے سے منع کر دیا ہے۔ تو قربانی کا گوشت مسلمان ہی کھا سکتا ہے، کافروں کو قربانی کا گوشت جو ہے وہ نہیں دیا جا سکتا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو شریعت کے مسائل سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم یہ جو قربانیاں کر رہے ہیں یہ ہماری قربانیاں اللہ رب العزت قبول و منظور فرمائے۔ کل انشاءاللہ اس کے متعلق مزید کچھ معلومات آپ لوگوں کے گوش گزار کریں گے۔
اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جو بھی احباب دین اسلام کے ساتھ محبت کرتے ہیں، محبت کے ساتھ دین اسلام کے مسائل کو سماعت کرتے ہیں، مالک کریم دونوں جہانوں میں ان کو خوشیاں نصیب فرمائے اور ہر قسم کی زمینی آسمانی آفتوں سے، مصیبتوں سے محفوظ فرمائے، اور ہمیں قربانی کے متعلق یہ مسائل شرعیہ سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے علاوہ اگر کسی دوست کے ذہن میں کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو وہ کمنٹ میں اپنا سوال کر کے اس کا جواب لے سکتا ہے۔ انسان ہیں، ہر بات ہر وقت ذہن میں موجود نہیں ہوتی، بسا اوقات بتانی ہوتی ہیں لیکن ذہن سے نکل جاتی ہیں۔ اگر کسی بھائی کے، کسی دوست کے ذہن میں کسی قسم کا کوئی سوال آتا ہے تو وہ کمنٹ میں اپنے سوال کا اظہار کر کے جواب لے سکتا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل ودن ریفرنس اس کا جواب جو ہے وہ دیا جائے گا۔ مالک کریم ہم سب کو شریعت مصطفیٰ پر چل کر اپنی زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔